بنا برآں اپنے چچازاد بھائی سید محمد محبوب پیر قادری الجیلانی المعروف سید نور اللہ قادری الجیلانی ولد سید عظمت پیر قادری الجیلانی المعروف سید فیاض پاشا قادری الجیلانی ساکن کرنول کو اس امر کے لائق پایا
میں مذکورہ سید محمد محبوب پیر قادری الجیلانی المعروف سید نور اللہ قادری الجیلانی کو الحمدللہ آج بتاریخ 20 ذی الحجہ 1444 ہجری مطابق 9 جولائی 2023 بروز اتوار بوقت عصر بمقام آستانہ علیہ حضرت سید شاہ محمد معصوم پیر قادری الجیلانی المعروف دہلیز والے صاحب دھرور مٹ رائچو روٹ گدوال تلنگانہ کے روزہ مبارک پر بالمشافہ صوفیاء باصفا قلندران بیریا مشائقین عزام سادات اکرام سجادگان عزام قلفہان اکرام منڈل داران و مکان داران سر گروہان فقراء باقائد و بلاقائد کے مذکورہ خرقہ خلافت و اجازت سے سرفراز کرتے ہوئے اجازت دیتا ہوں کہ تشنگان بادائے طلب کو نسقیکم مما امعین سے سیراب کرتے ہوئے پیری مریدی خلافت و فقیری طالبی بنانے کے کل اختیارات عطا کرتا ہوں بذریعہ نقیب و کتوال صدا کی گئی انہی کے ساتھ ساتھ وہ ایک نام بولا انہی کے ساتھ ساتھ ان کے چھوٹے بھائی اپنے چچازاد برادر سید محمد معصوم پیر قادری الجیلانی المعروف سید صاحب جان صاحب جانی قادری الجیلانی ول سید عظمت پیر قادری الجیلانی المعروف سید فیاض پاشا قادری الجیلانی ساکن کرنول کو یہ خلافت خاندانی جدیہ قادریہ سے سرفراز کر رہا ہوں لطف انبیاء کرم اولیاء فضل پنجتن یا علی مدد تنویر جھوم جھوم کے کہتا ہے بار بار دیکھو یہ دل دکھائے ہے پروردگار نے سایہ احمد مختار مبارک باشد سایہ احمد مختار مبارک باشد سایہ احمد مختار مبارک سایہ احمد مختار مختار سایہ احمد مختار سایہ احمد مختار سایہ احمد مختار مبارک باشد اس نے عمل پہ ناز میرے دشمنوں کو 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 آج میں ساتھ لے کے جاؤں گا نسبت رسول کی سایہ احمد مختار سایہ احمد مختار سایہ احمد مختار سایہ احمد مختار مبارک باشد باشد سایہ احمد مختار مبارک باشد یوں تو کیا کیا نظر نہیں آتا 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 کوئی تم سا نظر نہیں آتا کوئی تم سا نظر نہیں آتا گولیاں سب کی بھر دی جاتی ہے گولیاں سب کی بھر دی جاتی ہے گولیاں سب کی بھر دی جاتی ہے جھولیاں سب کی بھر دی جاتی ہے دینے والا نظر نظر نہیں آتا نظر نہیں آتا مختار مبارک باشد سایہ احمد مختار مبارک باشد باشد
تن پر علی علی ہو زباں پر علی علی تن پر علی علی ہو زباں پر علی علی تن پر علی علی ہو زباں پر علی علی تن پر علی علی ہو زباں پر علی علی مر جاؤ تو پھل کبیر کھلا علی علی نسبت ہے در قرار نسبت ہے در نسبت ہے در قرار مبارک باشد شب مشکلوں کا نہیں کچھ خوف کے ہر مشکل میں مشکلوں کا نہیں کچھ خوف کے ہر مشکل میں مشکلوں کا خوف ہے آدم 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 میں مشکلوں کا پیرانے پیر مشکلوں کا ہے چیلا مشکلوں کا پیرانے پیر مشکلوں کا ہے چیلا مشکلوں کا جب مشکلوں نے میرا غریبا پکڑ لیا جب مشکلوں نے میرا غریبا پکڑ لیا جب مشکلوں نے میرا غریبا پکڑ لیا میں نے گلا بے ہوش کا دامن پکڑ لیا مشکلوں کا سے آدم مشکلوں کا پیرانے پیر مشکلوں کا ہے جیلا مشکلوں کا پیرانے پیر مشکلوں کا ہر مشکل میں غوث اعظم ہے بدل گار مبارک باشد ہے غوث اعظم ہے غوث اعظم ہے غوث اعظم ہے غوث اعظم ہے
سے آدم ہے بدل کار مبارک باشد آدم میری مدد پہ اگر غوث پاک ہے آدم میری مدد پہ اگر غوث پاک ہے کرم ہے حضرت خواجہ یہاں جلوہ فکر کرم ہے حضرت خواجہ کرم ہے حضرت معصوم ہے یہاں جلوہ فکر کرم ہے حضرت معصوم ہے یہاں جلوہ فکر معصوم پیر ہے یہاں جلوہ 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 کرم ہے حضرت کرم ہے حضرت معروف ہے یہاں جلوہ فکر کرم ہے حضرت معصوم پیر معصوم گیا معصوم پیر جلوہ میں تو سلامتی رہے تو سلامتی رہے پوجا تیرا آباد رہے تو سلامتی رہے پوجا تیرا آباد رہے تو سلامت معصوم پیر تو سلامت سید معصوم تو سلامت معصوم پیر تو سلامت معصوم پیر تو سلامت معروف پیر تو سلامت معروف پیر تو سلامت معروف پیر تو سلامت رہے او جادرا باد رہے تو سلامت رہے مانا کے در کے عزم میں تمنا کریں گے ہم مانا کے در کے عزم میں تمنا کریں گے ہم تیرے بغیر جی کے بھلا کیا کریں گے ہم تیرے بغیر معصوم پیر تیرے بغیر سید معصوم تیرے بغیر معروف پیر تیرے بغیر جی کے بھلا کیا کریں گے ہم دل کو جگر کو جال دل کو جگر کو جان کو مارا کریں گے ہم دل کو جگر کو جان کو مارا کریں گے ہم دل کو جگر کو جان کو مارا کریں گے ہم تیری سلامتی کا اتارا کریں گے ہم تو سلامت رہے وہ جاگر آباد رہے تو سلامت سید معصوم تو سلامت معصوم پیر تو سلامت پیر تو سلامت میرے معصوم تو سلامت معروف پیر تو
سلامت صاحب جانی تو سلامت صاحب جانی تو سلامت امان اللہ تو سلامت امان اللہ تو سلامت ہے پوچھا تیرا آباد رہے دل وہ آباد نہیں جس میں تیری یاد نہیں دل وہ آباد نہیں جس میں تیری یاد نہیں ہے وہ کافر جو تیری راہ میں برباد نہیں ہے وہ کافر جو تیری کافر ہے وہ کافر جو کافر کافر ہے وہ کافر جو تیری راہ میں برباد نہیں اے غم یار تیرے تم سے تعمیر حیات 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 تو سلامت ہے تو مٹی میری بربادی نہیں تو سلامت رہے وہ چادر آباد رہے تو سلامت معصوم پیر تو سلامت معصوم پیر تو سلامت سید معصوم تو سلامت رہے وہ چادر آباد رہے تو سلامت رہے چادر آبادی رہے یار ہے زینتے یار ہے زینتے کاشان مبارک باشد باشد یار ہے زینتے کاشان مبارک باشد یار ہے زینتے کاشان مبارک باشد یار ہے زینتے میرے یار یار ہے معصوم پیر یار ہے زینتے معروف پیر یار ہے زینتے امان اللہ پیر یار ہے زینتے یار ہے سید معصوم پیر یار ہے سید معصوم پیر یار ہے سید معروف پیر یار ہے سید معروف پیر یار ہے سید جانی یار ہے سید تے کاشان مبارک باشد یار ہے سید تے کاشان مبارک باشد یار ہے سید تے کاشان مبارک باشد آئی لا خالا بلا صورت عالم بے دو ذکر نبی
کرتا چلا جام جنت میں ہوگا مقام لے لو ہمارا سلام سرور عالم شاہ مدینہ لے لو ہمارا سلام کیوں بے سہارا میرا سلام لینا سرکار میرے شاہ میرا سلام لینا حضرت معصوم کی خاطری میرا سلام لینا سرکار میرے شاہ میرا سلام لینا تم ہو نبی کے مظہر مولا علی کے دل پر تم ہو نبی کے مظہر مولا محبوب رب اکبر میرا سلام لینا حضرت معصوم کی خاطری میرا سلام لینا سرکار میرے شاہ میرا سلام لینا شکل غوث ترجمة
حاجة صاحب.